पहले ये लोग यहाँ पे कफन पहन के बैठे रहे, उसके साथ साथ इन्होंने उन पे जो नारे दर्ज किए हुए थे वो ये थे किल अस, यानी हमें मार दो। आप इस टाइम इस्लामाबाद के बिल्कुल मरकज़ में बैठे हैं। यहाँ उल्टे हाथ में मेरे F6 है, यहाँ पे G6 है और ये बिल्कुल आपकी बैक साइड पे पार्लियामेंट है। 11 दिन जेल में रहे हैं, वहाँ कैसा इत्तेफाक था? यार जेल है, बहुत मुश्किलात जेल पे था, मगर जेल से इधर ज़्यादा मुश्किलात है। यहाँ पे इन्होंने दुकानें भी लगाई हुई हैं, खुद ही यहाँ पे सामान जो है वो बेच भी रहे हैं। ये जो यहाँ पे लोग बैठे हैं, क्या ये अफ़गानिस्तान के एक ही किसी सूबे के हैं या एक ही एरिया के हैं या डिफरेंट अफ़गानिस्तान इकट्ठे होकर आप लोग यहाँ पे आए हैं और वहाँ से यहाँ तक कैसे आए? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अयाज़ अवान और आप देख रहे हैं चलते फिरते। आज हम चलते फिरते पहुँचे हैं इस्लामाबाद के बीचों बीच एक ऐसी जगह पे जहाँ पे अफ़गान शहरियों की एक बड़ी तादाद मौजूद है। अब से पहले ये लोग यहाँ पे कफन पहन के बैठे रहे, उसके साथ साथ इन्होंने उन पे जो नारे दर्ज किए हुए थे वो ये थे किल अस, यानी हमें मार दो। इन नारों की क्या वजूहात थी और इसके पीछे पसे पर्दा मुतालबात क्या हैं, ये जानने के लिए आइए इन्हीं से बात करते हैं, जानते हैं कि इनके मुतालबात क्या हैं, कब से यहाँ पे रह रहे हैं और किस तरह की मुश्किलात का इनको सामना करना पड़ा है। जी आप बताइए, आप क्या मुतालबात, बेसिक मुतालबात क्या? हमने यहाँ पे आके देखा बड़ी तादाद में यहाँ पे लोग बैठे हैं, खैमा बस्ती बना लिया, आप बिल्कुल सेंटर इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, तो क्या मुतालबात, बेसिक मुतालबात क्या हैं आपके? हमारा मुतालबात और इतना ख़ास नहीं है सर। ये मुतालबात है कि जी हमारा जो बेसिकली मुतालबा ये है कि हुकूक बशर से, UN से, UNHCR से कि हमारे मुतालबात सुने, हमें तीसरी कंट्री हमारे लिए कुछ बंदोबस्त कर लीजिए। ये देखें ना आप, जो बच्चे औरतें किस हालत में रह रहे जी, बारिश धूप, इसमें तो मैं कहता हूँ जानवर भी नहीं रहता जी, जिस हालत में हम लोग रह रहे हैं बस। अच्छा, तो आप यहाँ पे आए, आपने गुज़िश्ता दिनों में एहतजाज भी किया, पहले भी एहतजाज करते रहे, तो किसी से कोई रब्ता हुआ, किसी ने आपकी बात सुनी, कोई आपसे तक आया यहाँ से हुकूमती है? हुकूमती तो काफ़ी लोग आए हैं, मतलब अपने बेसिकली काफ़ी लोग आए पार्लियामेंट से हैं, लेकिन वो उनकी बस की बात नहीं है जी। तो आपको क्या लगता है कौन हल निकालेगा, इन मुतालबात का हल क्या है? इनका मुतालबात हल हमारे ये सर कि ये जो यूरोप कंट्रीज़ उनके हाथ में जी, वो सब कुछ कर सकते हैं हमारे लिए। तो आपको लगता है यहाँ बैठ के आप यहाँ पे अगर एहतजाज करेंगे तो यहाँ से वहाँ तक आपकी आवाज़ जाएगी? इंशाल्लाह, क्यों नहीं जी। जब यूक्रेन और हम में क्या फ़र्क है जी, यूक्रेन वालों के लिए कोई इशू नहीं है, हमारे लिए क्योंकि हम अफ़गान माजरीन, इसलिए हमारे लिए सब कुछ पाबंदियाँ हैं। अच्छा, यहाँ पे खैमों में रहना और वहाँ से आप आए हैं, तो किस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? यहाँ पे आप देख रहे हैं हम यहाँ पे कोई मुनासिब सहूलियात नहीं है। खुद देख लीजिए, जो हम माशाल्लाह वहाँ पे अच्छे अच्छे घरों में रहते थे, एजुकेटेड लोग हैं सारे हैं, और यहाँ पे खैमे बस्ती में रह रही है। समझे वहाँ के एक दिन की ज़िंदगी यहाँ पे 100 दिन के इतने के बराबर है जी। ना वाशरूम है, ना खाने पीने का सामान है, बस जो मिलते हैं छोटे छोटे बच्चे होते हैं जिसमें उनके सारे दाने निकले हुए हैं। अच्छा, हम यहाँ पे आए तो हमें पता चला कि गुज़िश्ता दिनों आपने एक एहतजाज किया था जिसमें आपके कोई लीडर है फैज़ साहब, उनको भी उठा के ले गए थे, तो इसकी क्या कहानी है पीछे? इसकी ये सर कहानी कि वो हमारी आवाज़ है, वो हमारी हीरो है जी। हम गवर्नमेंट से भी, पाकिस्तान गवर्नमेंट से ये मुतालबा करते हैं और एक बेसिक इंसान के तौर पर कि हम उनसे ये मुतालबा करते हैं उनको रिहा करें बस। जी, इस वक्त एक और भाई हमारे साथ मौजूद हैं, इलियास भाई, तो इनसे जानते हैं मज़ीद कि यहाँ पे किस कदर मुश्किलात हैं, किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हम यहाँ पे आए, हमने देखा जी यहाँ पे इन्होंने दुकानें भी लगाई हुई हैं, खुद ही यहाँ पे सामान जो है वो बेच भी रहे हैं, तो मज़ीद जो इनके स्लोगन्स हैं किल अस, उस हवाले से इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उसके पसे पर्दा क्या मुराद हैं। अच्छा, हमने देखा कुछ रोज़ कबल से आप लोगों ने यहाँ पे जो खैमे लगाए हुए हैं, कफन पहन के बैठे थे, तो उस पर एक नारा दर्ज था किल अस, उसके क्या मुराद हैं, उसके क्या पीछे कहानी है? इसका मतलब हमारा जो लोगो है इसलिए ताकि हमारा जो ह्यूमन राइट्स है वो हमको नहीं मिलता है, इसलिए हम लोग महाजिर हो गए, इधर पाकिस्तान में आ गए। तो हमारा ये जो इस मैदान में स्टार्टिंग जो था हमारा रमज़ान को हो गया था, 15 रमज़ान को, उस वक्त से हम लोग अभी तक इधर बैठा हुआ है, हमारा ह्यूमन राइट्स के लिए बैठा हुआ है। तो जब हमारा बात कोई नहीं सुन रहा था, फिर हम लोगों ने लोगो लगाया किल अस, क्योंकि अगर मतलब हमें जब राइट्स ही नहीं देना है तो मारो, उससे अच्छा है। ये जो यहाँ पे लोग बैठे हैं, क्या ये अफ़गानिस्तान के एक ही किसी सूबे के हैं या एक ही एरिया के हैं या डिफरेंट अफ़गानिस्तान इकट्ठे होकर आप लोग यहाँ पे आए हैं और वहाँ से यहाँ तक कैसे आए? अभी इधर जो है वो सब अफ़गानी है, मतलब एक जगह का अफ़गानी नहीं है, मतलब अफ़गानिस्तान का पूरा कंप्लीट जितना लोग है उधर कंप्लीट हर जगह से लोग आया हुआ है। इधर हर तरह का लोग आया, कोई पासपोर्ट के ज़रिए आया, कोई मिसाल ये तालिबान जब आ गया तो चांस तो नहीं मिला किसी को पासपोर्ट लेने के लिए, वीज़ा लेने, क्योंकि वो लोग सब कुछ बंद कर दिया, रास्ते भी बंद कर दिए। कोई पहाड़ के रास्ते से आ गया, जो अपना कुछ लेकर आ सकता था साथ ले आया, बस इसी तरह लोग आ गए इधर। मतलब
تو آپ لوگ یہاں تک آ گئے, آپ اس ٹائم اسلام آباد کے بالکل مرکز میں بیٹھے ہیں, یہاں الٹے ہاتھ پہ میرے F6 ہے, یہاں پہ G6 ہے, اور یہ بالکل آپ کی بیک سائڈ پہ پارلیمنٹ ہے. تو سیکورٹی کنسرن وغیرہ یا اس طرح کی کوئی آپ کو مشکلات سامنے نہیں آئی کہ یہاں پہ آپ کو کسی نے منع کیا ہو بیٹھنے سے یا خیمے لگانے سے, آپ جب سے اب تک آئے کوئی ایسی کوئی مشکل آئی ہو؟ نہیں, ہم لوگ کا کوئی مسئلہ تو نہیں آیا, کیونکہ یہاں سے پہلے ہم لوگ ہمارا بات کوئی نہیں سن رہا تھا, مطلب ہمارا بات آگے نہیں پہنچ رہا تھا. تو پھر ہم لوگ گئے یہ سلور پوائنٹ پارک آگے جو ہے ریڈ زون کی طرف, اس طرف ہم لوگ گئے. پھر ادھر سے ہمارا جو لیڈر تھا اس کو پاکستان نے اریسٹ کر لیا تھا, پولیس نے. ابھی بھی وہ پاکستان کے فیض صاحب کی بات کریں, فیاض, جی ہاں, استاد فیض کا. تو ابھی تک وہ ادھر ہی ہے, باقی ادھر سے پھر ہمیں واپس ادھر لے کر آ گیا, بولا ادھر ہی آپ لوگ بیٹھو. ہم بیٹھا ہوا ہے, بس اسی کا انتظار میں کوئی آ کے ہمارا ہیلپ کرے. ادھر فی الحال تو کوئی ہیلپ نہیں پہنچ رہا ہے. اچھا جی, ایک خاتون بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں لینا, ان سے جانتے ہیں کہ یہاں پہ کس طرح کی مشکلات کا, خاص کر خواتین کو, کیونکہ ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں بچے بھی ہیں, خواتین بھی ہیں, بزرگ بھی ہیں, تو وہ کس طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اچھا آپ یہ بتائیے گا, یہاں پہ آپ رہ رہے ہیں تو کھانے پینے کا, خوراک کا 4 مہینے ہو گئے ہیں, بڑی ایک عرصہ ہوتا ہے یہ, تو یہ کیسے ضروریات پوری ہوتی ہیں, مطلب کیسے چل رہا ہے نظام؟ دراصل 4 مہینے سے زیادہ ہوا ہے میرے خیال میں, 15 رمضان سے. تو یہاں پہ آپ خود چیک کریں, کم از کم ایک بندہ ایک رات ہے یہاں پہ گزارے, پنکھے کے بغیر بندہ تو نہیں گزار سکتی ہے. آج کل اتنا گرمی شدید ہے کہ یہ جو پلاسٹک ہے یہ گرم ہوتے ہیں نا, نیچے سارے بچے بیمار ہیں. یہاں پہ جو مچھر ہے, حشرات تو ہیں. خوراک آپ کیسے ارینج کرتے ہیں, مطلب آپ لوگ وہاں سے ہیں, خوراک آپ ارینج کر رہے ہیں, دوائی ارینج کر رہے ہیں, یہاں پہ کوئی نوکریاں یا اس طرح کا سلسلہ یا ایسا تو کوئی ہے نہیں سلسلہ, تو کیسے ارینج ہوتا ہے یہ سب کچھ؟ دوائی تقریباً یہ 2 ہفتہ ہوا ہے جب سے خان بابا کے نام پہ ہم اس کو جانتے ہیں, پتہ نہیں کہ اس کا اصلی نام کیا ہے. جب سے وہ آئے ہیں تو 2 ہفتہ ہو گئے, تو 2-3 بار انہوں نے ڈاکٹرز, دوائی سب کچھ انہوں نے بھیجا. اور مطلب جو پہلے تھا یہاں پہ ہم نے خود ایک چھوٹا سا بنایا تھا, دوائی باہر سے خرید کے لے کر آتے, ہمارا خود اپنا ڈاکٹر. خوراک کیسے؟ خوراک کا جو مسئلہ ہے خود ہم بناتے ہیں, جو ہو تو کھاتے ہیں, نہ ہو تو سو جاتے ہیں. اور جو صبح ہوتا ہے مطلب لنچ پہ ایکس فاؤنڈیشن یا کوئی نہ کوئی فاؤنڈیشن تھوڑا تھوڑا لے کر آتے ہیں. مطلب ایک بچے کے اوپر, ایک فیملی کے اوپر 2 شاپر دیتے ہیں. مطلب پیٹ, آدھا پیٹ بھی نہیں ہوتا ہے. بہت مشکل سے ہم گزار رہے ہیں, جتنے ہمارے پاس پیسے وغیرہ تھا وہ ختم ہو گئے. تو اس صورتحال میں آگے کا کیا ارادہ ہے؟ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں 4 مہینے سے, کچھ بھی حل نہیں ہوا, تو اگر اسی طرح چلتا رہتا ہے تو آگے کا کیا, مستقبل کا کیا آپ نے سوچا ہوا؟ کچھ تو سوچا ہوگا. آپ کے تو جو لیڈر تھے وہ فیاض صاحب, وہ بھی جیل میں ہیں, تو آگے کا کیا سوچا ہوا آپ نے؟ بس آگے کا تو ہم نے کیا کچھ نہیں سوچا ہے, جو کرے گا تو وہ اللہ کرے گا, ہم نے اللہ پہ چھوڑ دیا ہے. کیا یہ زندگی وہاں افغانستان کی زندگی سے زیادہ مشکل نہیں ہے؟ کم از کم ہمارے جان اور ہمارے بچوں کا جان تو بچ گئی طالبان کے ہاتھ سے, مرنے سے تو اچھا ہے. کم از کوشش کرتے ہیں, جس طرح سے ہم ایک دلدل میں پھنس گئے ہیں نا, ہم ہاتھ پاؤں لگاتے ہیں کہ اگر کوئی بچانے والا آ جائے. جی ناظرین, ایک بچی بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کس طرح کی مشکلات کا سامنا ہے. آپ نے سنا یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کھانے کی مشکلات ہیں, رہنے کی مشکلات ہیں, پانی کی مشکلات ہیں, بچوں کا کیا یہاں پہ کس طرح کی مشکلات ہے, کیسی زندگی گزر رہی ہے. اچھا آپ لوگ یہاں سے 4 مہینے سے آئے ہیں, کیسی زندگی گزر رہی ہے یہاں پہ؟ بہت مشکل میں ہم ادھر گزر رہے ہیں. ادھر کھانا پینا اتنا مشکل میں ملتا ہے, ادھر ہم اسکول نہیں پڑھتے نہیں, ادھر ہم بہت مشکل میں, بہت گرمی ہوتا ہے ادھر. اچھا افغانستان میں جہاں آپ رہ رہے تھے وہ مشکل زندگی ہے کہ یہ مشکل زندگی ہے؟ ادھر افغانستان میں تو ہم پڑھائی بھی کرتے تھے, اور طالب آ گئے اس طرح مشکل ہو گیا. اچھا تو جیسے ہی ہوا ہے آپ لوگ یہاں پہ آ گئے, تو یہاں پہ تعلیم بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, تو وہ کبھی گھر والوں سے بات نہیں ہوئی کہ کیا کریں گے آگے؟ گھر والے سے بات کیا, پیسے نہیں ہے, مجبوری ہے نا, ادھر اور مدد بھی نہیں ملتا ہے پاکستان کی دولت سے. جی ناظرین, فیاض صاحب کے بعد جو یہاں پہ اس وقت ان تمام خاندانوں کو لیڈ کر رہے ہیں وہ عاطف صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ کیا مطالبات, بیسک مطالبات ہیں کیا آپ کے. اچھا عاطف صاحب بتائیے گا, ابھی ہماری یہاں پہ بات بھی ہو رہی تھی, بچے بھی جو تھے وہ بھی کہہ رہے تھے تعلیم کا نقصان ہو رہا ہے, تعلیم نہیں ہے, وہاں پہ ہم پڑھتے تھے, تو یہ سب چیزیں آپ کے ذہن میں ہیں کہ آپ یہاں پہ اسٹے کرتے ہیں, مزید آگے جاتے ہیں, یہ تعلیم اور دیگر جو سہولیات ہیں وہ بھی نہیں ہیں, تو کب تک سروائیو کریں گے اس طرح؟ ہم تقریباً 4 مہینے سے ادھر احتجاج کر رہے ہیں. اس طرح جو آپ نے بولا, وہ بچے وہ سب ادھر چاہتے ہیں کہ تعلیم کرے, وہ تو ایک بات ہے, تعلیم ہے وہ اچھا زندگی ہے. دراصل بیسک بات ہے کہ انسانیت کی ویلیو ہمیں چاہیے.
یہ ہمیں ورلڈ کمیونٹی سے صرف یہ چاہیے کہ انسانیت، ہم بھی انسان ہیں، افغان بھی انسان ہے، صرف انسان کی طرح ہمیں بھی دیکھ لیا جائے۔ اچھا، یہ سلسلہ اگر ایسے ہی چلتا رہا، 4 ماہ سے چل رہا ہے، تو کب تک بیٹھیں گے؟ وہ جب تک ہمارا بات سنے ان لوگوں نے۔ اچھا، کسی سے کوئی رابطہ ہوا، کوئی رابطہ کیا ہے، بات کیا ہے، انہوں نے بھی وعدہ کیا ہے مگر وعدہ نہیں نبھانا۔ اچھا، ایک اور بھائی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ بھی 11 دن جیل میں رہے ہیں، تو ان سے جانتے ہیں کہ جیل میں ان کی زندگی کیسی گزری یہاں پہ پاکستان میں آنے کے بعد۔ اچھا، آپ بتائیں 11 دن جیل میں رہے ہیں، وہاں کیسا اتفاق تھا؟ یار جیل ہے، بہت مشکلات جیل پہ تھا، مگر جیل سے ادھر زیادہ مشکلات ہے۔ آپ نے خود دیکھے، آفتاب ہے، جو باران اندر ہے، ادھر چلڈرن ہے، یا مشکلات بہت ہے۔ اچھا، آپ 11 دن جیل میں رہے، ابھی آپ کے جو فیاض صاحب ہیں ان کو تقریباً کتنا عرصہ ہو گیا جیل میں؟ ان کو تقریباً 2 مہینے ہو گئے جیل پہ، 2 مہینے ہو گیا۔ اور ہمارے ساتھ ایک چھوٹا بچہ بھی جیل پہ تھا، وہ 21 ڈیز جیل پہ، وہ چھوٹا بچہ 21 ڈیز جیل پہ تھا۔ کتنے سال کا بچہ تھا جو جیل میں تھا؟ وہ 14 اچھا، 14 سال کا بچہ 14 سال کا، وہ کتنے دن رہا؟ وہ 21 ڈیز۔ اچھا، تو ملاقات ہوئی کوئی فیاض صاحب سے؟ ملاقات بہت کم ہو گئی، بہت نہیں، تقریباً ہفتے پہ ایک بار۔ جی ناظرین، آپ نے سنا، مشکلات بھی ہیں، پریشانیاں بھی ہیں، یہاں پہ سہولیات بھی نہیں ہیں، تعلیم بھی نہیں ہے، کھانے پینے کو بھی کچھ نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ لوگ ڈٹے ہوئے ہیں اور ان کا یہی کہنا ہے کہ یہاں پہ بیٹھیں گے۔ ان کا یہ تمام جو ہے خیموں میں زندگی گزار رہے ہیں، یہاں پہ کوئی سہولیات نہیں ہے، لیکن وہ پھر بھی اس زندگی کو جو ہے وہ افغانستان کی زندگی سے بہتر ترجیح دے رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہاں پہ بیٹھے رہیں گے، اس وقت تک بیٹھے رہیں گے جب تک کوئی سنتا نہیں ہے۔ تو دیکھتے ہیں کب تک یہ لوگ بیٹھتے ہیں اور کس طرح ان کی مشکلات میں کمی ہوتی ہے۔ مزید اسی طرح کی ویڈیو کے لیے آپ دیکھتے ہیں چلتے پھرتے۔ آج کی ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔